बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं कैसर महमूद मदनी हूँ। आप यूट्यूब और फेसबुक देख रहे हैं। सामईन मोहतरम, कुछ सनाखान ऐसे होते हैं जो कुदरती और पैदाशी तौर पर नात पढ़ने का सलीका या फ़न उनके पास होता है। कुछ नात खान ऐसे होते हैं जिनकी आवाज़ें बहुत अच्छी होती हैं। कुछ सनाखान ऐसे हैं जो बड़ी मेहनत करते हैं और बड़ी मेहनत करने के बाद फिर वो एक ऐसा मकाम हासिल कर लेते हैं जो लोगों के दिलों में घर कर लेते हैं। आज के इस इंटरव्यू में आपने मेरे साथ आखिर तक रहना है। जो क्लासिकल नात सुनना चाहते हैं, जो यानी बुज़ुर्ग जैसे पढ़ते थे, जैसे सीनियर सना खान पढ़ा करते थे, उस्ताद सना खान, आज एक ऐसे मेरे पसंदीदा तरीन नात खान के साथ मैं आपकी बात करवा रहा हूँ। मेरी मुराद जनाब क़िबला हाफिज़ मोहम्मद कैसर साबरी। आपका ताल्लुक़ गुजरांवाला से है। बाकी सारी बातें उन्हीं से पूछेंगे। आइए उनसे बातचीत शुरू करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। आप सब कैसे हैं? खैरियत से? माशाअल्लाह, अल्लाह का शुक्र। हाफिज़ साहब, शुरू में ये बताएं, आप कहाँ पैदा हुए, किस इलाके में रहते थे, अब किस इलाके में हैं, थोड़ा सा ये बताएं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाह। कैसर भाई, सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करूँगा कि आपने अपनी ज़ियारत का मौका बख्शा। और दूसरी बात यह है कि मेरा जो तल्लक है वो गुजरांवाला के साथ है। हमारा एक गाँव है उधर डोगरांवाला बनाइश है, ठीक, अलीपुर चट्ठारो, उधर हमारी रहाइश है। अब भी उधर ही रहाइश है। ठीक हो गया। तो दूसरा जो आपने कहा कि आप किधर रहते हो, अभी इस वक्त भी उधर ही रहते हैं? हाँ, अभी इस वक्त भी उधर रह रहे हैं। क्या काम शाम क्या करते हैं आप? काम मेरा जो है वो इंडस्ट्री लाइन का काम है। डस्ट कंट्रोलर जो है ना, बड़ी बड़ी इंडस्ट्री में लगता है, अच्छा, उसका स्पेयर पार्ट तैयार करते हैं हम। तो इसका मतलब है नात आपका टोटल एक यही काम नहीं है, आपका जो जी हाँ, कारोबार है वो मुख्तलिफ जी है। जी बिल्कुल। ये शौक है आपका? जी बिल्कुल। ठीक हो गया। कब से नात पढ़ रहे हैं? तकरीबन मुझे हो गया 35 से 36 साल। आपकी उम्र कितनी है? तकरीबन 46 साल। 46 साल। 10 साल की उम्र में किसको देख के नात पढ़ने का शौक पैदा हुआ? मेरे उधर नज़दीक के दोस्त भी हैं और वो मेरे सीनियर भी हैं, सूफी रहमत अली चिश्ती साहब। ठीक हो गया। वो चूँकि वो शागिर्द थे हमारे उधर गुजरांवाला के कारी महबूब सलीम साहब, ठीक, उनके वो शागिर्द थे। पहली दफ़ा मैंने उनको सुना, फिर मैंने उनसे थोड़ा सा सबक लिया और फर्स्ट टाइम मैंने उनकी पढ़ी नात मैंने पढ़ी। अच्छा, वो मुझे बहुत याद है, वो बन गई बात, उनका कर्म हो गया। अच्छा, न्याजी साहब का लिखा कलाम है वो, वाह वाह वाह, तो वो बहुत अच्छा और वो फेमस भी हुआ मेरा। माशाल्लाह माशाल्लाह। ये उन्हीं से स्टार्ट लिया मैंने। आज भी पढ़ते हैं वो काम? मेरे को तो काफ़ी, जब से सज्जन साहब से मुलाकात हुई है ना। सज्जन साहब से मुलाकात आपकी कब हुई? मेरी सज्जन साहब से मुलाकात हुई है जी तकरीबन 2000 में। सन 2000, आज से जी। 24 साल हाँ पहले। जी, सन 2000। सो मोहम्मद अली सज्जन साहब नात गो शायर हैं। जब आपने उनको सुना तो क्या दिल में क्या किया? मैंने काफ़ी नात खानों को सुना, दौरे हाजिर के जितने जो सीनियर लोग हैं, जिनमें थोड़ा सा मैंने सुना, जौहरी साहब को भी सुना मैंने, उसके बाद बदरुद्दीन बदर साहब को सुना मैंने, उसके बाद सुना मैं काफ़ी जो सीनियर लोग थे मैंने उनको सुना ठीक और है। लाइव बैठ के सुना। उनकी संगत भी मुझे नसीब हुई है, मैं उनके साथ बैठा भी हूँ, बातचीत भी हुई है। ज़बरदस्त। लेकिन जो मेरी अंदर की जो आवाज़ थी वो मुझे नहीं मिल रही थी। अच्छा, तो एक किसी जगह पे ऑडियो सज्जन साहब की चल रही थी। अच्छा है। मैंने वो सुनी, मुझे बहुत बड़ी याद है वो बात। वो पढ़ रहे थे ख्वाजा साहब की काफ़ी, आ मैं डोला करा बैठी जा रही। आप पढ़ते हैं वो काम? हाँ जी। अच्छा, तो जब मैंने वो सुना तो मैंने कहा यार ये तो मेरा मसला हल हो गया। अच्छा। उसी दिन से मैंने उनको तलाश करना शुरू किया। तलाश किया और मेरी उनकी मुलाकात हुई हाफजाबाद शहर में। अच्छा, फर्स्ट मुलाकात मेरी। ठीक ठीक। तो मैंने उनके आगे रिक्वेस्ट की कि मैं आपकी शागिर्दी में आना चाहता हूँ। ओके। तो आपने कहा ठीक है बेटा, आप हमारे शागिर्द। तो ज़ुबानी कलामी वैसे मैंने अंदर से मान लिया उनको, आप मेरे उस्ताद हो। वाह वाह वाह। अभी उन्होंने कोई बात नहीं मेरे साथ की ऐसी कि मैं आपको बाकायदा तौर पर शागिर्द देता हूँ, ठीक है। पर मैंने अंदर से तस्लीम कर लिया कि आप मेरे उस्ताद हो वाह। और उस्ताद रहेंगे। और मर्द आखिरी मुलाकात तक अच्छा,
جب مجھے یاد ہے کہ 2015 میں آپ کے پاس گیا تو آپ کی طبیعت کافی زیادہ علیل تھی، اوکے اور اس کے بعد جب وہ تھوڑا سا اسٹیبل ہو گیا، گھر آ گیا، تو وہ آ کے ادھر میں پھر میں دوبارہ حاضر ہو گیا۔ ادھر جا کے میں نے جب ان کو دیکھا وہ طبیعت بحال ہے، اچھی ہے، تو آپ نے بیٹھک میں بیٹھ کے مجھے بھی بٹھا لیا۔ اچھا تو وہ کہنے لگے فیصل آباد کی بولی میں، وہ کہتے اچھا ہیں بہت کیسر سنیا تو بھی نعت پڑھنا ہے۔ واہ واہ تو میں نے کہا سر میں نے آپ سے سیکھا بھی ہے اور آپ کو دیکھ کے پڑھ رہا ہوں، تھوڑا اچھا پڑھا جیسا بھی ہو۔ صحیح تو وہ کہتا ہے پھر سنا۔ اچھا میں نے راب کیا اور میں آپ کو یہ پرس بتا رہا ہوں کہ کتنی دیر میں نے ان کو صرف مانا ہے۔ اچھا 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 تو جب آخری ملاقات تو انہوں نے کہا کہ سناؤ، میں نے راب کیا اور ان کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ اللہ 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 اور ساتھ ہی ان کا بیٹا تھا، وہ ابھی وہ پڑھ رہا ہے، بہت اچھا پڑھ رہا ہے، میرا بھائی ہے بڑا، وہ ظہور علی سجن۔ ٹھیک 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 آپ نے ظہور بھائی کو کہا کہ یار جو اندر سے نا پینسل لے کے ہو، وہ مجھے بہت یاد ہے وہ بات، اور میرے وہ سمجھو کہ میرے لیے دنیا کائنات کا وہ ایک اعزاز تھا۔ اچھا جی ظہور بھائی پینسل لے کے آپ نے 100 کا نوٹ نکالا، اچھا 100 کا نوٹ نکالا، اس کے اوپر آپ نے دستخط کیے، ڈیٹ لکھی اور کہا کہ یہ لو، یہ میری طرف سے سند ہے۔ سانسوں کا کیا پتا کہ کب سانس چھوڑ جائے، زبردست اور وہی ان سے میری آخری ملاقات تھی۔ اللہ اکبر۔ حافظ صاحب زیادہ انتظار نہیں کرواتے دیکھنے والوں کو، کلام دو اشعار جو آپ کے سجن صاحب یا اپنا جو بھی پڑھا وہ سنائیں اس میں۔ تانگا حضور رہدیاں دل بے قرار نو، نت رو دیا نمانیاں اکھیاں دیدار نو، تانگا حضور رہدیاں گنبد چو نور برسدا، نوری نے جالیا سرکار دے روزے دیا سانا نرالیا، جدوں دس دے حاجی آن کے سجن لاچار نو، پھر رو دیا نمانیاں اکھیاں دیدار نو، تانگا حضور رہدیاں۔ واہ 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 سبحان اللہ۔ حافظ صاحب سجن صاحب سے آپ کی ملاقات ہو گئی، ان کے سامنے کتنی مرتبہ آپ کو پڑھنے کا شرف حاصل؟ میں نے جی یہ گستاخی ایک دفعہ بھی میں نے کی، ان کے رنگ میں پڑھنے کی، اچھا 1 2 دفعہ 3 دفعہ میں نے پڑھا، ان کے ساتھ ویسے پڑھا میں نے، اچھا تو ان کے سامنے میں ان کا رنگ جو ہے ڈھنگ جو ہے وہ میں نے نہیں پڑھا۔ اچھا ٹھیک وہ اس لیے نہیں پڑھا تو شاید میں یہ سمجھے کہ اب میری یہ طاقت ہی نہیں تھی۔ سجن صاحب دی ایسی گل دسو جیڑی ہور کوئی نہ جانتا ہوئے، اج انہاں نوں پتہ چلے سجن صاحب دی اے گل تسی نہیں جانتے، دسو ذرا کہ کوئی ایسی انہاں دی خوبی، کوئی ایسی گل بات جیڑی تسی سمجھدے ہو۔ کیسر میں سجن صاحب ایک درویش طبع انسان تھے، اور انتہائی نفیس اور سر لے اور طبی لحاظ سے بھی وہ بہت ہی نفیس آدمی تھے۔ سبحان اللہ۔ اچھا اس کا خوشگلو، خوش طبع، اچھا سب سے خوبصورت جو ان کی بات ہے وہ میں آپ کو سنا دیتا ہوں۔ ایک محفل میں کسی نے مجھے فون کیا، مجھے بڑی بات یاد ہے وہ، اچھا جی تو کہتے ہیں کہ یار وہ سجن صاحب کو بلا دیں۔ میں نے کہا یار آپ وہ جو ڈیل ہوتی ہے، اچھا ڈیل ہوتی ہے بلانے اور بلانے کی، وہ مجھے کہہ رہے ہیں کہ یار ہم اتنے ان کی خدمت کر دیں گے۔ اچھا جی تو میں نے کہا یار اگر آپ اتنا کرتے ہو تو میں آپ کو نمبر دیتا ہوں، آپ وہ خود ہی ان سے رابطہ کر لیں۔ پھر
آپ کو ٹائم مل جائے گا میں بھی فون کر دوں گا ان کو. صحیح ہوگا. میں نے ان کو نمبر دیا, انہوں نے کال کی, ان کی سجن صاحب سے بات ہو گئی. اچھا سجن صاحب نے مجھے فون کیا کہ بیٹا وہ ادھر آپ کے محفل ہے, آپ نے ادھر آنا ہے. اچھا جی. میں کہی سر ٹھیک ہے میں حاضر ہوں. میں بھی چلا گیا. محفل سے فارغ ہوئے تو جب واپسی نکلنے لگے ہیں تو سجن صاحب گاڑی میں بیٹھ گئے ہیں. وہ جو گھر والے تھے انہوں نے مجھے بلایا, وہ جو خدمت انہوں نے کہا دیا کرو کریں گے وہ انہوں نے دی ہے, اور میں نے وہ چیک کی ہے, اس میں سے تھوڑے سے پیسے کم تھے. اچھا تو میں نے کہا یار آپ نے اتنے کہا ہے, میں نے استادوں کو بھی آپ کی ان سے بات ہوئی ہے اچھا جی. تو آپ یار ایسا نہ کرو. اس نے کہا نہیں یار یہ ٹھیک ہے. ابھی 1 منٹ میری ان سے بحث و تکرار ہوئی ہے تو سجن صاحب نے مجھے آواز دے کے بلایا کہ ادھر ہو, کیا بات ہے. وہ جو ان کا فیصل آبادی خاص انداز ہے وہ تو کیسر اچھا جلدی لیٹ کیوں ہو گئے. واہ واہ. میں واپس آیا جی, آ کے جدو انہوں نے میرا شیشہ گڈی کا تھلے کیتا, تھلے کر کے انہوں نے کہنے لگے کہ بیٹا کی گل ہے. اچھا میں کہا استاد جی ساڑی یہ گل سی کہ انہوں نے یہ گل کی تھی. اچھا تو میرا سر اندر کر کے گڈی دے مجھے کہنے لگے پت تو کی اتنے کٹا بیچیا. او تیری خیر ہے. اچھا واہ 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 بڑی گل. سرکار دا لنگر ہے جو نہ دیتا سوا لاکھا. سبحان اللہ. واہ واہ واہ. حافظ کیسر صابری نے کسی کو سننا ہو تو کس کو سنتا ہے دور حاضر میں؟ میں دور اعظم میں بھی سجن صاحب کو سنتا ہوں. اوہ یار یہ بڑی بات ہے. اچھا ٹھیک ہو گیا. کوئی آپ کا فیوریٹ نعت خان ہے جو اس دور میں لاسٹ بھی اور پہلا بھی اور آخری بھی؟ واہ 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 زبردست. آخر میں حافظ صاحب اپنی مرضی کے 2 اشعار کو سنائیں تو ہم گفتگو کو آگے لے کر. جو اس در پر صدا نہیں دیتا اسے کچھ بھی خدا نہیں دیتا. جو اس در پر صدا نہیں دیتا خدا سے واسطہ اس کا نہیں ہے. جو تیرا واسطہ نہیں دیتا جو اس در پر صدا نہیں دیتا. واہ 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 واہ. حافظ صاحب آپ میں سمجھتا ہوں کہ آپ مشکل کلام پڑھتے ہیں, یہ بڑی محنت کا کام ہے. نوجوان آپ کو دیکھ لیں, آخر میں کوئی انہیں میسیج دینا چاہیں گے اگر وہ آپ کے رنگ میں پڑھنا چاہتے ہیں تو کیا کرنا ہوگا؟ کوئی 3 4 5 چیزیں انہیں بتا دیں. میں نے جو استادوں سے سنا نا جی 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 میں نے اپنی بات کرنی ہے اپنی. صحیح. میں نے ان سے کہا سجن صاحب آج صاحب یہ پنجابی میں گل کرتے تھوڑی. اچھا میں سجن صاحب نے کہا کہ استاد جی بڑا ایک دور ہے نعت خان اج کل دے ضرورت ہے ہارمونیم یہ وہ سارا جڑے موسیقی کے آلات نے صحیح. یہ ضروری نے کیا. تو سجن صاحب کہہ لگے کی نہ لیتا ہے پت واجہ ہارمونیم تے انسان دے اللہ نے اندر فٹ کیتا ہے. واہ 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 واہ. یہ تو بڑا نام واجہ ہے. ہوں سب تو وڈی اگر کوئی پڑھنا چاہ رہا ہے اور پڑھن واسطے دور حاضر دے جڑے ثنا خان نے جنہاں دے وچوں تسی کہہ سکتے ہو الحاج صاحب سردار صاحب, اوکے. انہاں نال کافی ملاقاتاں نے میریاں. انہاں نے میری یہ گل ہوئی کہ جنہ کس تسی سنو گے انہاں تو زیادہ آئے گا. واہ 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 واہ. یہ پڑھن نال نہیں زیادہ سنن نال زیادہ ہوتا ہے. مطلب برداشت پیدا کرو دوسرے نو سنن دی.
ਠੀਕ ਹੋ ਚਾਹੇ ਉਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਘਰ ਬਹਿ ਕੇ ਸੁਣੋ, ਵਾਹ। ਚਾਹੇ ਉਹਨੂੰ ਮਹਿਫਿਲ 'ਚ ਸੁਣੋ, ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ, ਔਰ ਇਹ ਸੁਣਨ ਨਾਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਰਹਿ ਗਈ ਗੱਲ, ਮੈਨੂੰ ਗੱਲ ਯਾਦ ਆ ਗਈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਐਸੀ ਗੱਲ, ਉਹ ਦੱਸ ਦਿਓ ਬਰਾਬਰ। ਉਹ ਗੱਲ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੀ ਕਿ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਦੌਰੇ ਹਾਜ਼ਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਚਮਕੀਲੇ ਭੜਕੀਲੇ ਲਿਬਾਸ ਜਿਹੜੇ ਚੱਲੇ ਸਨ ਅੱਜ ਤੋਂ 4 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ, ਸਹੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਬੜੇ ਜੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਇੰਝ ਕਰੋ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਕਰੋ। ਅੱਛਾ ਤੇ ਜੀ। ਮੈਨੂੰ ਫਰਮਾਨ ਲੱਗੇ ਕਿ ਬੇਟਾ ਪੁੱਤ ਨਾ ਤਾਂ ਕੱਪੜਿਆਂ ਪੜਨੀ ਵਾ, ਅੱਛਾ। ਨਾ ਤਾਂ ਬੰਦੇ ਪੜਨੀ। ਵਾਹ ਜੀ ਵਾਹ ਵਾਹ। ਇਹ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਰਿਜ਼ਕ ਹੁੰਦਾ, ਸਰਕਾਰ ਲੰਗਰ ਦਿੰਦੇ ਤੇ ਇਹ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ है। सलामत रहें, सलामत रहें। हाफिज़ साहब आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। मेहरबानी। नाजरीन इनकी मज़ीद नातें भी मेरे चैनल से अपलोड होंगी, वो हम रिकॉर्ड करेंगे। अगर आपको ये इंटरव्यू पसंद आया है, ये बातें पसंद आई हैं, तो इसको शेयर करें, कमेंट करें, लाइक करें। नए इंटरव्यू के साथ आपके साथ मुलाकात होगी। तब तक के लिए इजाज़त दें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जो इस दर पर सदा नहीं देता, उसे कुछ भी